اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری طرف سے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں تمام دوست ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو جی دوستو، ماشاءاللہ چیک کریں، ٹھیک ہے۔ کئی ویڈیو پہلے ہم نے نا زاک کبوتر لگائے ہوئے تھے، ماشاءاللہ وہ تو سیل ہو گئے۔ اس کے بعد ہمیں کئی دوستوں نے کہا کہ یار سمیع بھائی، ایک زاک جوڑا لے کے آئے، لگا لگایا جوڑا ہو، انڈے بچوں کی گارنٹی ہو۔ تو انہیں دوستوں کے لیے یہ چیک کریں، ماشاءاللہ لے کے آئے ہوئے زاک جوڑا ہے، لگا لگایا جوڑا، انڈے بچوں کی گارنٹی ہے، ٹھیک ہے۔ مادی انشاءاللہ ایک دو تین دن تک انڈے دے دے گی، مادی انڈوں پہ آئی بھی ایک دو تین دن تک انڈے دے دے گی۔ تو ماشاءاللہ چیک کرے، ٹھیک ہے۔ یہ والی مادی ہے اور یہ والا نر ہے، لگا لگایا جوڑا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ انڈے بچوں کی گارنٹی ہے، تو اسے جوڑے کا کراتے ہیں آپ کو شوق۔ شوق کروانے سے پہلے جو ہمارے چینل پہ نئے دوست ہیں، ہمارے چینل کو کر لیجیے سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیا کریں۔ آئیے موبائل کو لگاتے ہیں اسٹینڈ پر، آپ کو اس جوڑے کا کراتے ہیں شوق۔ تو سب سے پہلے تھوڑی سی اس کی اسٹینڈنگ پوزیشن یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ نر ہے، ماشاءاللہ چیک کریں نر کی اسٹینڈنگ پوزیشن، یہ دیکھ لیں، فل بلیک کوبرا جسے کہتے ہیں وہ ہے، ٹھیک ہے۔ پیچھے والی مادی ہے، تو مادی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جوڑا لگا ہوا ہے، تو ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں، ذرا نزدیک سے کلوز اپ دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں، یہ پنچے بھی دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ آئیز اور پروں کا شو کرواؤں گا، تو سب سے پہلے اسٹینڈنگ پوزیشن دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ نر و مادہ کی ہیلتھی ایکٹیو پیس ہے، کسی قسم کا کوئی فالٹ کوئی مسئلہ نہیں، انڈے بچوں کی گارنٹی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں، یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اب موبائل کو لگاتے ہیں اسٹینڈ پہ، تو آپ کو اس جوڑے کا کراتے ہیں شوق۔ ماشاءاللہ دوستو چیک کریں، ٹھیک ہے، نر پکڑ لیا، نر کا آپ کو شوق کراتے ہیں، ماشاءاللہ دیکھ لیں ذرا۔ تو یہ دیکھ لیں، ماشاءاللہ چیک کریں دوستو، یہ نر ہے، ٹھیک ہے، بریڈر نر ہے، انڈے بچوں کی گارنٹی ہے۔ یہ فل شیپ ذرا دیکھ لیں اسکرین پہ، تو آپ کو اس کی آئس کا ذرا شوق کراؤں گا۔ تو یہ دیکھ لیں دوستو، وائٹ آنکھ ہے گلابی ڈورے میں، ٹھیک ہے، گلابی ڈورے میں وائٹ آنکھ ہے، ماشاءاللہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ پلکے دیکھ لیں، نوک دیکھ لیں، آئس دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کراتا ہوں پروں کا شوق، تو ماشاءاللہ پر چیک کریں، ٹھیک ہے، یہ پر ہے اس کے، یہ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ آپ، ٹھیک ہے۔ تو ماشاءاللہ بڑا زور لگا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پروں کے بعد آتے ہیں ٹیل پہ، تو یہ ٹیل چیک کریں، ٹھیک ہے، ایک پتے کی ٹیل ہے۔ ٹیل کے بعد آتے ہیں ہڈی جوڑ پہ، تو ہڈی جوڑ کا بتاتے ہیں دوستو، چار انگل کی ہڈی ہے، ٹھیک ہے، چار انگل سے بڑی ہڈی ہے، چار انگل سے بڑی ہڈی ہے، جوڑ فل بند جوڑ ہے، اور چار انگل سے بڑی اس کی ہڈی ہے، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ اس کے بعد آتے ہیں پنجوں پہ، تو یہ پنجے دیکھ لیں، خشک جامی پنجے، ٹھیک ہے، اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں پنجے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو کیج میں چھوڑتے ہیں، مادہ پکڑتے ہیں، مادہ کا کراتے ہیں شوق، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ لیں دوستو، نر کو یہ دیکھ لیں، کیج میں چھوڑ دیا، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ، اسٹینڈنگ دیکھ لیں نر کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں دوستوں مادی پکڑتے ہیں، مادی کا آپ کو شو کراتے ہیں، تو یہ چیک کریں دوستوں، مادی پکڑ لی ہے، ٹھیک ہے۔ مادی کو ذرا زور سے نہیں پکڑیں گے، کیونکہ مادی ایکس پہ آئی ہوئی، چول اس کی باری ہے، ٹھیک ہے، ایک دو تین دن تک مادی انڈے دے دے گی۔ تو یہ چیک کریں دوستوں، مادی کی فل شیپ چیک کریں، ٹھیک ہے، یہ مادی کی فل شیپ ہے، ٹھیک ہے۔ مادی کی آئس کا ذرا شوق کرے، یہ دیکھ لیں، سیم آئز ہے، ٹھیک ہے، وائٹ آنکھیں گلابی ڈورے میں، مادی کی آئز میں رنگ چیک کریں، ٹھیک ہے، شائننگ دیکھ لیں، پلکے دیکھ لیں، نوک دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد مادی کے پروں کا شوق کرواتے ہیں، تو یہ چیک کرے دوستو، ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، زور لگا رہی ہے مادی، تو یہ چیک کرے دوستو، یہ زیادہ زور سے نہیں پکڑیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیک کرے دوستو، مادی دیکھ لیں، ٹھیک ہے، پر دیکھ لیں، یہ مادی کے پلہ ہے، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ دیکھ لیں۔ اس کے بعد ٹیل دکھاتے ہیں، تو یہ ٹیل دیکھ لیں مادی کی، ٹھیک ہے۔ ٹیل کے بعد ہڈی جوڑ کا بتاتے ہیں، تو چار انگل کی ہڈی ہے، جوڑ بند ہے، بند جوڑ ہے، چار انگل کی ہڈی ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ ایک دو تین دن تک یہ انڈے دے دے گی، انڈوں پہ آئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ مادا کی فل شیپ ہے، زیادہ زور سے نہیں پکڑیں گے، اس کو چھوڑ دیں گے، کیونکہ انڈوں پہ آئی ہوئی ہے مادی۔ تو یہ چیک کریں دوستو، مادی بھی چھوڑ دی، ٹھیک ہے۔ تو ماشاءاللہ دیکھ لیں دوستو، ٹھیک ہے، زاک جوڑا جس کا آپ کو شوق کروا دیا، ٹھیک ہے، انڈے بچوں کی گارنٹی ہے، انشاءاللہ مادی ایک دو تین دن میں انڈے دے دے گی۔ تو یہ دیکھ لیں، ماشاءاللہ چیک کریں ذرا، تھوڑا سا کلوز اپ دکھاتے ہیں، اس کے بعد آپ کو اس کا ریٹ بتائیں گے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں دوستو، زاک جوڑا ہے، شوق کروا دیا آپ کو، ٹھیک ہے، نر و مادہ کا۔ تو ریٹ بتاتے ہیں دوستو، تو یہ جوڑا صرف اور صرف آپ کو 3500 کا ملے گا، 3500 کا زاک جوڑا لگا ملے گا، لگا لگایا جوڑا، ٹھیک ہے، انڈوں بچوں کی گارنٹی ہے، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں، سب چیزوں کا آپ کو شو کروا دیا، ٹھیک ہے۔ تو جس بھائی کی سمجھ میں آتا ہے، رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر دیا ہوتا ہے، کال بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی سے اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیا کریں۔
हमें दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखना, अल्लाह हाफिज़।